एहतसाब से नहीं बच सकते। ये बात जो है वजीर दफा पाकिस्तान नून के जो सीनियर रहनुमा है जनाब ख्वाजा आसिफ ने कहा है कि बिजनेस टाइकून मलक रियाज अपने खिलाफ दर्ज मुकदमात में एहतसाब से नहीं बच सकेंगे। इस सिलसिले में ना तो अदालती निज़ाम और ना ही कोई सियासी कोर्ट इनकी मदद कर सकती है। वो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए वजीर दफा ने दावा किया मलक रियाज इस बार एहतसाब से बच नहीं सकेंगे। उन्होंने कहा कि अगर किसी को ये गलत फहमी है या ये ख्याल है कि कुछ समझौता हो जाएगा, या अगर वो उम्मीद करते हैं कि अगर हालात तब्दील होते हैं तो इन्हें खुशी मिलेगी, उन्होंने वाज़ेह किया कि इन्हें किसी रिलीफ की तवक्को नहीं रखनी चाहिए। ये बयान जो है कौमी एहतसाब ब्यूरो नेब की जानब से पिछले हफ्ते को अवाम को रियाज के दुबई में नए रियल एस्टेट मंसूबे में सरमायाकारी के खिलाफ खबरदार किए जाने के बाद सामने आया है, जिसमें मजीद कहा गया था कि हुकूमत कानूनी ज़राए से मलक रियाज की हवालगी के लिए मुत्तहिदा अरब अमारात से राब्ता कर रही है। ये पेशरफ PTI के बानी इमरान खान और इनकी अहलिया को अल-कायदा ट्रस्ट केस में सामने जाने के बाद सामने आई है, जिसमें रियाज और उसका बेटा भी शरीक मुल्ज़िम और इख्तियारी मुजरम है। हुकूमत का कहना है कि मफरूर मुल्ज़मान को वापस लाने के हवाले से मुशावरत की जा रही है। उन्होंने कहा कि ना तो हमारा अदालती निज़ाम और ना ही कोई सियासी कोर्ट इन्हें रिलीफ दिलवा सकती है। अगर इनके हवालगी से मुतल्लिक़ कार्रवाई शुरू होती है तो इन्हें सिर्फ यहाँ वापस लाया जाएगा, बल्कि इनके खिलाफ जो है दीगर मामलात बशमूल ज़मीनों पर गैर कानूनी कब्जा और गैर कानूनी सोसाइटियों की तमीर को भी आगे बढ़ाया जाएगा। वजीर दफा ने कहा कि पाकिस्तान का मुत्तहिदा अरब अमारात के साथ हवालगी का वादा है, जो एक तयशुदा तरीक़ेकार पर अमल करने के बाद किसी भी सजा याफ्ता मुजरिम के इस्तेमाल किया जा सकता है। इनका कहना था ये कहीं आला सतह पर एहतसाब की नुमाइंदगी करता है, जहाँ पाकिस्तानी मीडिया की भी कोई रसाई नहीं। उन्होंने कहा जहाँ तक मीडिया हाउसेस इन लोगों मुकद्दस गांव का एहतसाब नहीं कर सकते, यहाँ तक कि इनके नामों का जिक्र करना या नशर करना भी ममनू है। मेरे ख्याल में हमने पिछले हफ्ते एक मलक रियाज पे एक प्रोग्राम भी किया था, और मेरे ख्याल में हमारा पहला अदारा ये था कि हमने मलक रियाज के दुबई वाले जो मंसूबे का इसका खुद का इजहार किया था और उनको बात की थी। तो वाकफ ये है कि जरा तसव्वुर करें कि इन मीडिया अदारों पर कितना दबाव डाला गया है और इन्हें खामोश रखने के लिए कितनी रकम खर्च की गई है। उन्होंने कहा कि मलक रियाज की ये कहानी पिछले 30 साल से जारी है और उन्होंने हर जगह अपना रसूल इस्तेमाल किया। हमें याद है कि एक दफा पाकिस्तान के साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान साहब इंडिया भी तशरीफ ले गए थे और मलक रियाज ने उनको अपना जो हवाई जहाज था, प्लेन जो था, उनको दिया था। मेरे ख्याल में इनकी मुलाकात हुई थी, इसी मोदी से ही मुलाकात हुई थी। ये इनका त्यारा वगैरह उस वक्त बड़े के साथ उस वक्त भी ताल्लुकात अच्छे थे। उन्होंने ये है कि पिछले 25 से 30 सालों में बहरिया से मुतल्लिक माली लेन देन शफा नहीं है, लिहाजा तहकीकात की जरूरत है। हालिया तनाज़ा इस वक्त शुरू हुआ जब वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारा ने पिछले बुध के रोज कहा था कि रियाज के बेटे को अदालतों का सामना करना चाहिए और अपना दफा पेश करना चाहिए। हुकूमत के ऐलान पर रद्द-ए-अमल देते हुए मलक रियाज ने कहा कि ये ब्लैक मेलिंग का एक नया मुतालबा है। नैब की मुंतकली और हवालगी की कोशिश, ये ताज़ा तरीन जो पेशरफ PTI के बानी इमरान खान और उनकी अहलिया को अल-कायदा ट्रस्ट केस में सजा सुनाए जाने के बाद सामने आई है, जिसमें मलक रियाज और इसके बेटे शरीक मुल्ज़िम है। नैब ने साबिक वज़ीर आज़म और दीगर पर मलक रियाज को नाजायज फायदा पहुंचाने का इल्जाम आयद किया है, जिसमें बरतानिया की नेशनल क्राइम एजेंसी की जानब से जब्त किए गए 190 मिलियन पाउंड को कानूनी शक्ल देना और पाकिस्तान वापस आना भी शामिल है। जैसे जैसे जामे एहतसाब का मुतालबा जोर पकड़ता जा रहा है, मलक रियाज और के बेटे समेत तमाम मुल्ज़मान को वापस लाने के लिए मुशावरत जारी है। ख्वाजा आसिफ जो है उनका जो ये बहुत ही स्ट्रांग सा मौक़िफ़ है हुकूमत की जानब से बिजनेसमैन को आगे बढ़ने के अज़म का जो है
اعادہ کیا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ اگر کسی کو لگتا ہے کہ وہ سمجھوتے یا بدلتے ہوئے حالات کے ذریعے ریلیف حاصل کر سکتے ہیں تو وہ غلطی کر رہے ہیں. حوالگی کی کارروائی اس بات کو یقینی بنائے گی کہ ملک ریاض اور دیگر کو غیر قانونی اراضی پر قبضے اور غیر مجاز سوسائٹیوں کی تعمیر پر انصاف کا سامنا کرنا پڑے گا. جو وزیر دفاع نے ریاض سیاسی بعض شخصیات کی چھان بین سے گریز کرنے پر میڈیا ہاؤسز کو بھی تنقید کا نشانہ بنایا اور انہیں مقدس گائے قرار دیا. انہوں نے مزید کہا کہ ریاست نے آخرکار دہائیوں کی سزا کے بعد ان افراد کو پکڑ لیا ہے. ریاض نے جو ہے ان الزامات کی جو ہے وہ تردید کر رہے ہیں. ملک ریاض جو ہے حکومت کے اقتدامات کے جواب میں ملک ریاض نے احتساب کی مہم کو بلیک میلنگ قرار دیتے ہوئے مسترد کر دیا ہے. اپنے ایکس اکاؤنٹ پر لکھتے ہوئے انہوں نے کہا ملک ریاض نہ گواہی دیں گے اور نہ ہی بلیک میلنگ کے سامنے جھکیں گے. میرا دبئی منصوبہ کامیاب ہو جائے گا اور پاکستان کی عالمی علامت بن جائے گا. ملک ریاض نے دعویٰ کیا ہے کہ انہیں برسوں کی بلیک میلنگ، جعلی مقدمات اور لالچی افسروں کی وجہ سے بیرون ملک جانے پر مجبور کیا گیا ہے. اب تو اس بات کرتے ہیں القادر جو ٹرسٹ کیس ہے جس میں 190 ملین پاؤنڈ کا یہ کیس پی ٹی آئی کابینہ کے 2019 کے خفیہ فیصلوں کے گھومتا ہے، جس میں برطانیہ کی نیشنل کرائم ایجنسی کی جانب سے ضبط کی گئی رقوم ملک ریاض کو واپس کرنے کا حکم دیا گیا تھا. نیب کا الزام ہے کہ عمران خان اور ان کی اہلیہ بشرا بی بی اور قریبی ساتھیوں نے بدلے میں بھاری رقوم اور زمین حاصل کی ہے. ملک ریاض کے بیٹی جو ہے علی ریاض نے مبینہ طور پر جو ہے وہ طور پر 240 کنال جو زمین تھی فرت شہزادی جس کو عرف گوگی بھی کہتے ہیں، جو جب عمران خان صاحب کے خلاف جو عدم اعتماد کی تحریک آ رہی تھی آخر وقت میں تھی تو ان کو ایک خاص جہاز کے تھرو جو ہے وہ یہاں سے بیچ دیا گیا تھا. اس میں بڑی سٹوریاں بھی آتی ہیں. ان کے پاس 2 طرح کے پاسپورٹ بھی تھے اس طرح کے. جو 240 کنال زمین جو ہے فرد شہزادی گوگی کو منتقل کرنے کی، جبکہ زلفی بخاری کو ایک ٹرسٹ کے تحت زمین ملی. نیب کا موقف ہے کہ منتقلی کے وقت یہ ٹرسٹ موجود نہیں تھا. اب یہ ہے کہ احتساب کا جو ہے یہ اس کا مستقبل کیا ہے. حکومت بعض سر افراد کو ان کی دولت یا رواد سے قطع نظر جواب دہ بنانے کے لیے جو ہے پرعزم جو ہے اور اپنے عزم پر زور دیتی رہتی ہے. جو وزیر اطلاعات ہے دولت طارق نے ملک ریاض اور کے بیٹے سے عدالتوں کو سامنا کرنے اور اپنے دفاع کے مطالبے کا بھی اعادہ کیا ہے. کیونکہ حکومت حوالگی چاہتی ہے اور اپنی قانونی کوششوں کو تیز کر رہی ہے، ریاض اپنے انکار کا ثابت قدم ہے اور احتساب کی مہم کو سیاسی محرک قرار دے رہی ہے. آنے والے دنوں میں یہ صورتحال بڑی عجیب سی ہوگی. دیکھیں گے کہ حکومت جو ہے how firmly, how strongly they are going to stand for their موقف. چونکہ یہ بات تو پاکستان کے ہر بچہ جانتا ہے کہ پاکستان میں جتنے بھی ہمارے عنان اقتدار یا بڑے عہدوں پہ لوگ رہے ہیں اس میں ججز بھی آ جاتے ہیں، فوج کے بھی آتے ہیں، سیاسی لوگ بھی آتے ہیں. ملک ریاض نے ہر ایک کو نوازا ہے اور میرا مت ہے اس پہ اپنے احسانات کیے ہیں. عمران خان کا بھی یقینی طور پہ آپ دیکھتے ہیں ابھی اب میں نے عرض کیا کہ ان کا پرائیویٹ جہاز یوز کرنے سے لے کے یہ زمینوں کی انتقال تک اور ہیرے اور جوہرات کی انگوٹھیاں اور ان کی جو آڈیو جو سابقہ خاتون اول کے ساتھ بھی آ چکی ہیں، اس کا واضح ایک ثبوت ہے کہ جو ہے وہ عمران خان اور فرسٹ لیڈی جو تھی اس وقت کی تھی سابقہ جو بڑے پیمانے پر اور ان کی فرنٹ مین کے طور پہ فرت شہزادی اور گوگی جو ہے وہ کام کر رہے تھے. زلفی بخاری وغیرہ کچھ نام یہ بھی آ رہے ہیں، وہ شہزاد مرزا شہزاد کا بھی. پر کب دیکھتے ہیں آنے والے دنوں میں صورتحال کیا پر ہوتی ہے. ہمیں امید ہے کہ آپ کو ہمارا یہ پروگرام جو ہے پسند آیا ہوگا. اگر آپ کو ہمارا یہ پروگرام پسند ہے
تو یقینی طور پہ آپ ہمارے چینل کو جو ہے سبسکرائب کیجیے اور کمنٹس دیجیے، لائک کیجیے، اور دوستوں کو احباب کو بھی بتائیے ہمارے پروگرام کے بارے میں، اور بیل کا آئیکن جو ہوتا ہے اس پہ کلک ضرور کیجیے گا تاکہ آنے والے جو پروگرام جو ہے ہم آپ کو جو ہے وہ اینی ٹائم جو ہے آپ کو انفارم کر سکیں۔ تو اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا، اور انشاءاللہ ہم نئے تجربے، نئے جو ہے تجزیے کے ساتھ، نئی خبروں کے ساتھ، نئے ہمارے جو ماہرین جو ہے ان کے ساتھ بات چیت، سنڈے کو ہمارا پھر پروگرام ہوگا جس میں ہمارے جو ہے ماہرین جو ہے، دانشور جو ہے ان کے ساتھ کریں گے۔ تو اپنا خیال رکھیے گا، اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔